السلام علیکم اور ہیلو ایوری ون، میں ہوں راشد خان اور جس سر کی میں باکسنگ کر رہا ہوں وہ ہے ایتاچی اے ٹین اسمارٹ، اور یہ آ رہا ہے جی 1 GB 16 GB میں، اور واٹر ڈراپ نوچ ہے اس کی، واٹر ڈراپ نوچ جو ڈبے پہ آپ دیکھ بھی رہو گے واٹر ڈراپ نوچ ہے، اینڈرائڈ اس کا 8.1 اور یو ہے، اور اسکرین اس کی ہے جی 6.1، فرنٹ جو کیمرہ ہے اس کا فرنٹ کیمرہ جو ہے اس کا وہ جی 8 MP، بیک جو ہے 8 MP ہے اور فرنٹ جو ہے وہ 5 MP ہے۔ اب آپ کو میں سیٹ دکھا دیتا ہوں، جی جی یہ واٹر ڈراپ نوچ میں 1 GB 16 GB، بیک پہ جو ہے ڈول کیمرہ، ایل ای ڈی لائٹ آ گئی اس کی، اور یہ آ گئی جی اینٹری پورٹ اس کی، یا اینٹری لگے گی، پاور اپ ڈاؤن والیوم کی، یہ آ گیا جی اس کا چارجنگ پورٹ، یہ مائک مائک آ گیا جی جہاں سے آپ کی آواز جائے گی دوسرے بندے کو، اور سیٹ خوبصورت ہے، بہت پیارا سیٹ ہے، اچھی لک کا سیٹ ہے، کیمرہ اس کا میں آپ کو چیک کروا دوں، ایک کیمرہ اس کا اچھا کیمرہ، یہ 3G ہے، یہ 3G ہے، ویسے میں آپ کو بتا دوں یہ 3G ہے، اور اسے سیٹ اچھا سیٹ ہے، چلو عارف ٹکلے اچھا سیٹ ہے۔ پرائز اس کی تقریباً ہے ابھی میرا 10,000 روپے ہے، 9,999 روپے شاید اس کی پرائز ہوگی، اچھا سیٹ ہے، A10 کی لک ملی سیمسنگ کی، شاید کاپی میں آئے، چیک کر لیجیے گا،